औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोक से चाहे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दामिन सुमा मिलो। जी बहुत ही तरह तरह की बातें निकल रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी ईमान अपनी बर्थडे सेलिब्रेशन कर रही है, उसकी गाड़ियों पे जा रही है ये वो, लेकिन कुछ लोगों ने यहाँ तक शेयर कर दिया है कि ईमान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई और ईमान ने इतना गम लिया है कि वो कहती ये कैसे हो गया, मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि ऐसा मेरे साथ हो जाएगा। और वो उन लोगों ने भी कहना शुरू कर दिया कि ये बातें सारी झूठ हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। सिर्फ इतनी बात थी कि एक जो टेबल पे पड़ा होता था परफ्यूम, वो माँ जी को भी पसंद था और मुझे भी पसंद था। तो दूसरी बात ये हुई कि उन्होंने भी कह दिया है कि बड़ी सख्तियाँ थी और हर बात माँ जी से पूछनी पड़ती थी, या ज़ाहिर कोई बात करती थी तो माँ जी आगे से झाड़ देती थी। तो वो यही कहती होंगी ना, अपने मियाँ की कोई शिकायत लगाती होगी कि जो बात है या मुझे टाइम नहीं दे रहा। तो फिर ज़ाहिर सास है, जितना उन्होंने अपने बेटे को सर चढ़ाया हुआ था तो उन्होंने क्या बेटे को गलत कहना था। तो फिर उनके लिए ये मामूली बातें होती हैं ना, कि जो बातें वो कल कर गया है और लोगों ने इस चीज़ का भी बुरा मनाया है कि कितनी बड़ी बड़ी बातें और इतनी गलत क्या गुनाहगारियाँ जो जिस तरह की वीडियोस वायरल हुई या जो भी है, तो उसने कह दिया हाँ कर लिया तो ठीक है, ना कर लिया तो माफ़ी मांग ली थी ना और माफ़ भी कर दिया था। तो उनके लिए ये फिर अगर बड़ी बात नहीं है तो फिर क्या उन्होंने बेटी का बहू की बात सुन के बेटे को गलत कहना चाहा था। तो थोड़ा इसलिए ना टाइम देना पड़ता है हर बंदे को अपने रिश्ते के लिए। जो बहुएँ हैं उनको ज़्यादा देना पड़ता है। वही आपने सुना होगा रात सुबह डॉक्टर नबीहा ने जो बातें की, और हम भी वही बातें करते हैं कि जो हमारे मुल्क में, जिस तरह मैं सुन रही थी कि सिर्फ हमारे मुल्क में ये है कि अगर मर्द शादी करता है तो औरत से इजाज़त लेना ज़रूरी, बाकी के तो शायद मुल्कों में ये चीज़ है भी नहीं। और हमारे मुल्क में जिस तरह के बहू को हर जगह पे कहते हैं ना ज़्यादा झुकना पड़ता है और ज़्यादा उसको मतलब कि कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है। तो मेरे ख्याल में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आप 2-4 साल ससुराल को दे देते हो ना, तो आप ये नहीं है कि एक रजब भट्ट से आपको ऐसा होना था तो आगे अगर अल्लाह ताला माफ़ करे, आगे अभी तक तो कहते हैं ना बिगड़ा कुछ नहीं, अभी तक लोग ही कह रहे हैं साइन हो गए, पता नहीं किए नहीं किए क्या है, या व्यूज़ का चक्कर है, या अब भी कोई रिश्ते में गुंजाइश बची है, या जिस तरह इसको धचका लग रहा है। इधर ये जो पतलू वाला मामला हो गया, पतलू ने इसके ऊपर केस कर दिया है, क्योंकि अगर वो केस ना करता तो वो सीधा सीधा खुद फंसता था कि शायद रजब भट्ट ने जो इल्ज़ाम लगाए वो सही हैं। तो अब ये हो गई है बात अदालतों में जाएगी, क्या सच क्या झूठ जब कोई प्रूफ दे देगा तो फिर उसका आगे कहते हैं दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। अब इधर फिर अपनी ऑडियंस को जो इतना फेस करना, जो इतना बड़ा, कुछ लोग तो हैं ना जिन्होंने ऐसे ही शुरू में ईमान के साथ थे और अब वो रजब के साथ खड़े होकर इतनी बड़ी बड़ी बातें करना। तो कुछ लोग यकीन करें कि मैं ना थोड़ा कभी होता है ना, मतलब कि गलत कमेंट होता है आता है ना, थोड़ा डिसहार्ट होती हूँ मैं। फिर अभी मैं देख रही थी कि उनकी बेटी को तलाक तक बात चली गई है और लोगों ने वीडियोस बना के कहना शुरू कर दिया कि ईमान और जो उसका भाई है उनकी दुम पे पाँव रख दिया उसने ना, रजब ने। कितनी बड़ी बात है। हम अगर इस तरह की बात करते हैं, हमें हालांकि कोई पता नहीं, हम किसी के घर में नहीं बैठे हुए, जस्ट हम लोग एक वीडियो देख के उससे निकाल रहे होते क्या सही है क्या गलत है, कौन झूठा कौन सच्चा है। तो कितनी बड़ी बड़ी हम बातें कर रहे हैं। तो वही ना, अब उनका समझे नुकसान भी हुआ, बेटी को तलाक भी आ जाएगी, आगे क्या मुश्किल बनेगा क्या। जिस तरह मतलब उधर भी यही रोने पिटने पड़े हुए हैं कि लोगों ने कहा या ईमान रो रही है या ईमान हॉस्पिटल पहुंच गई है, जो कह रही है मैंने कभी भी नहीं ये चाहा था कि मेरा बेटा उस मतलब से कर्ब से गुजरे जो जिस कर्ब से मैं गुजरी हुई है। तो उसके भाई ने भी कहा था, या कह रहे हैं कि उन्होंने जो कि अपनी मर्ज़ी से कहा, उनकी मर्ज़ी बीच में शामिल नहीं थी। नहीं, ये बात गलत है। अगर वो बेटे को सख्ती से उनकी वालदा साहब मना करती, वो आम कोई गांव की जाहिल औरत नहीं है, वो पढ़ी लिखी और एक जॉब होल्डर औरत है और टीचर है। एज ए टीचर जो उस्ताद होते हैं वो बड़े सख्त होते हैं, वो अपने बच्चों को भी उसी नज़र से देखते हैं जो स्टूडेंट की ज़िंदगी बनाना चाह रहे होते हैं उस्ताद एक तनख्वाह लेके।
تو جو اپنی اولاد جس کو پیدا کیا ہوتا ہے، جس کے اوپر بعد میں والدین نے ہونا ہوتا ہے کہ ہمارا اولاد اچھی ہوگی تو آگے ہمارا جو بڑھاپا صحیح گزرے گا ہے، تو اس کو کس طرح اولاد جو ہے فری ہینڈ کر دیتی ہے کہ بھی جو مرضی کرتا رہے. اور بچے نہیں، ہمیں بھی پتہ ہے ساتھ بیٹھ کے جو لقمے دیے جاتے تھے یا بہن بھی باتیں کرتی تھی، بس بات وہی تھی نا کہ ان کے ذہن میں یہ تھا ہی نہیں کہ یہ ہو جائے گا. تو بس رجب نے بھی بہت جذباتی فیصلہ کیا، بہت غلط کیا. ابھی میں ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں ان کی ماں جو ہے گاڑی دکھا کے تو بڑا خوش ہو رہی ہیں، 999 ان کو ویوز ہے، ویوز ہے. تو بس یہی بات ہے نا، کسی کے گھر کی بیٹی کو طلاق ہوئی ہے، انہیں نئی گاڑیوں کی سوجی ہوئی ہے، انہیں یہ تو کبھی یہ چیز بندہ کرتے سوچے کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ وقت میرے پہ آ جائے گا تو کیا بنے گا. انہوں نے تو بیٹے کو یہ بھی نہیں روکا کہ عید کے کتنے دن رہ گئے ہیں پیچھے ہیں، لوگوں کی خوشیاں برباد کر دی ہیں انہوں نے. تو کیا ماں جب گود میں بیٹا لے کے تو روئے گی یا بد دعائیں دے گی، تو کیا پھر وہ بد دعائیں نہیں لگیں گی؟ بہت آگے تک جائیں گی. ہر بندے کو سوچنا چاہیے تھا. اور ہر بندہ اتنا ناراض ہوا ہے نا رجب بٹ سے، جتنے اس کے فالوور تھے، کہ اس نے ایک ایک چیز کا تانا دیا ہے، دوستوں کے دیے ہوئے پیسوں کا تانا دیا ہے، خود اپنے اتنے بڑے گناہ مان کے پھر بیوی نے، میں نے جو سوری کی تو اس نے معاف کر کے تو میرے سے نا موبائل بھی لے کے رکھ لیا. اتنی اس کی چھترول ہو رہی ہے کہ 13 لاکھ 14 لاکھ کی تو ایک ایک گھڑی پہنتا اور بیوی کو ایک گفٹ دے کے اس کے تانے دے رہا. تو کیوں؟ اگر ماؤں بہنوں نے گھر خراب کیا، دوستوں نے خراب کیا، تو کیوں کیا؟ تو جی کوالن بھی بیچاری سامنے آ گئی کیونکہ اس کو بھی ایسے رگڑا چڑھا ہے. کہہ رہے ہیں وہ بیچاری بھی کہہ رہی ہے کہ میں نے تو ایسا مطلب کچھ بھی نہیں بتایا، میرے سے تو جسٹ ایک سوال پوچھے گئے تھے اور ان سوالوں کے میں نے جواب دیے تھے. تو یہ ساری باتیں کہ بیوی کو ایک ایک چیز کا تانا دینا، بیوی کو ایک ایک چیز، تو آپ نے اوقات دکھائی ہے، کسی کو تو کچھ بھی نہیں گیا کہ مطلب پھر وہی ہے نا، ویوز لینے کے لیے تھوڑا بہت لوگوں کو راشن لے کے دے دیا، یا کسی کو مطلب کہ جا کے بیٹی کا جہیز لے کے دیا تو اتنا ویوز سے کما بھی لینا. تو اگر بیوی کو دے دیا یا اپنے بچے کو دیا تو اس کا اتنا حساب کہ وہ گاڑی چینج کر لی، اس نے یہ کر لیا، وہ بھی تو کافی دیر سے ادھر ٹک ٹاک پہ بیٹھ رہا تھا نا. تو اس کو بھی تو یہی لالچ کھا گیا نا ان کو بھی، کہ اس نے بھی جو تنگیاں دیکھی تھی، اور جو اب اس کو بھی تھوڑا وقت ملا کہ مجھے بھی 4 آنے لگے ہیں، تو اس نے بھی وہی کام کیا جو تم کر رہے تھے. اور اس نے بھی اپنی بہن کا سکھ نہیں دیکھا، اپنے بھانجے کو نہیں دیکھا، میں نے شہزادے کو پالنا، میں نے یہ کرنا، میں نے وہ کرنا. تو یہ ادھر نہ بھی بتا کے محنت مزدوری کر کے اس کو پالتا، لوگوں کو نہ بھی بتاتا، تو ہو سکتا آج اس کی بہن اس جگہ پہ نہ ہوتی جس جگہ پہ ہے. تو کافی دکھ کے ساتھ بات کرنی پڑتی ہے، کیا کرے، ہر انسان بیٹیوں والا ہے. تو پوری اگر ویڈیو دیکھیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ ہمارا کہنے کا کیا مقصد ہوتا ہے یا ہم کیا کہنا چاہتے ہیں. تو دیکھیں جو باتیں، وہی بات ہے نا کہ یہ بات ختم نہیں ہونے والی، یہ تھمنے والی نہیں ہے. اگر خدا نہ خواستہ اللہ تعالیٰ نہ کرے اگر ایمان کو طلاق ہو جاتی ہے تو پھر کچھ بھی نہیں چھپنے والا. پھر وہ بھی بتائیں گے کہ اس کے ساتھ کیا کیا سختیاں ہوتی رہی ہیں، کیا کیا مشکلات کا سامنا اس کو بھی کرنا پڑا ہے. اور آگے پھر ادھر کا بھی پھر پتہ چل جائے گا نا کہ وہ تو وائسوں پہ لوگوں کے ساتھ باتیں ڈسکس کرتے رہے نا، تو ادھر منہ در منہ کیا ہوتا رہا ہے، تو سارا کچھ سامنے آ جائے گا. تو لوگوں نے کیا کرنا، یہ لوگوں کی عدالتوں میں کبھی انصاف نہیں ملتا. انصاف تو اللہ تعالیٰ سے بھی نہیں مانگنا چاہیے کہ ہم سے پتہ نہیں کہاں کہاں غلطیاں ہوئی ہوں، ہم نے کہاں کہاں کسی کا دل توڑا، کہاں کہاں ہم نے کچھ غلط کیا ہو. تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے بھی رحمت ہی مانگنی چاہیے. تو رحمتوں کے دروازے اللہ تعالیٰ کھولے. جس طرح لوگ اتنا مشورے دے رہے، ایڈوائس دے رہے، اگر ان عورتوں کے دلوں میں اللہ تعالیٰ رحم ڈالے، یہ جو ایمان نے یہ جو غزل اور ان کی والدہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کے دل میں رحم ڈالے اور وہ اپنے بیٹے کو سمجھائیں کہ جس طرح ہم اپنے بچے کو، میرا بیٹا باہر کے ملک تھا تو میں تڑپتی تھی، تو میں نے بتایا تھا نا وہ جو بچی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی ایک دم، تو مجھے لگتا ہے اس کا انتقال ہو گیا ہے. یہاں پہ ہوا یوں، جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہمارے یہاں پہ جو لڑکی کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو اچانک سے چیخو پکار شروع ہو گئی.
تو میں بھاگ کے گئی دیکھوں کیا ہوا. پہلے بھی اسی طرح ہو رہا تھا تقریباً آدھا گھنٹہ پہلے. تو میں نے پوچھا, میں نے کہا کیا ہوا ہے. کہتے ونڈو سے, کہتے جو چھوٹی بہن ہے نا وہ ڈیوٹی پہ گئی ہے تو وہیں پہ اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی ہے, بے ہوش ہو کے گر گیا. تو میں نے کہا چلے, کہتے دعا کرو. میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. تو ابھی بس ایسے ہی بہت اس ٹائم ہماری گلی میں بہت ہی کہرام مچا ہوا تھا. پھر ماما اسی ٹائم جلدی نیچے گئی ہیں. تو میں نے کہا کہ میں اپنی ویڈیو کا اینڈ کرتی ہوں. تو بس آپ نے بھی دعا کرنی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ کسی نہ بڑے کو اپنی عمر کا پتہ نہ چھوٹے کو. تو بس اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے, آمین. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا. اللہ حافظ.